السلام عليكم ورحمة الله. یہ روایت ہے نماز عشراء کے فضیلت کے حوالے سے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا یحافظ علی صلاۃ الضحیٰ الا اواب, نماز چاشت پر اس کی حفاظت نہیں کرتا مگر بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنے والا. وہی صلاۃ الاوابین, اور فرمایا آپ نے کہ یہی اللہ تعالیٰ کی طرف بہت زیادہ رجوع کرنے والوں کی نماز ہے. یہ روایت مسلم کا حاکم میں ہے اور صحیح ابن خزیمہ میں. تو یہ روایت سند کے لحاظ سے حسن ہے. اس میں اسماعیل بن عبداللہ بن زرارہ یہ بھی صدوق راوی ہے, اور محمد بن عمر بن علقمہ یہ بھی حسن درجہ کا راوی ہے. علامہ البانی رحمہ اللہ نے سلسلہ صحیحہ میں 703 نمبر حدیث ہے اور 1994 نمبر روایت ہے, ان دونوں روایتوں کو درج کیا ہے اور یہ اس کو حسن قرار دیا ہے. السلام علیکم. لما نسمع اسم النبی لازم نصلی علیہ.